سال تک موجود ہیں،
سب سے لمبی مدت جو امت کی بیان کی گئی ہے وہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس میں وہ فرماتے ہیں کہ امت کی کا جو طبی عمر ہوگا وہ 300 سال ہوگا. آج 15ویں صدی ہے, گویا کہ امت اپنی طبی سال عمر سے 5 گنا اس کا عمر بڑھ چکا ہے. مثلا آج کے زمانے کا طبی عمر 60 سال ہے, اگر یہ 5 گنا بڑھ جائے تو 300 سال بن جائے. ایک آدمی 60 سال کے عمر سے بڑھ کر 300 سال کا بن جائے تو وہ تو صاحب فراش ہو, اور آپ اس کو کہیں کہ آپ مورچہ نشان کی لڑائی لڑے تو یہ تو اس کا بھی مذاق ہو. لہذا یہ زمانہ فتنوں کا ہے. علماء کو چاہیے, امت مسلمہ کو چاہیے کہ وہ علماء اور لوگوں کو خیر القرون والی باتیں نہیں بلکہ کتاب الفتن کی جو روایات ہیں ان کا درس دے اور ان سے عبرت لے, اور کتاب الفتن میں کہیں بھی آپ کو فتنے کے زمانے میں لڑائی کی رہنمائی نہیں ملے. تیسری بات جن کے جانب میں آپ حضرات کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آج کی دنیا کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ آج کس قسم کی دنیا ہے. ہمارے ذہن پر جو سوار دنیا ہے وہ کچھ اور تھا, آج جس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں یہ کچھ اور دنیا ہے. ہمارے ذہن میں جو نقشہ دنیا کا ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ہے. اس زمانے میں بعض علاقوں میں منظم حکومتیں سرے سے نہیں ہوا کرتی تھی, نواب ہوتے تھے یا سردار ہوتے تھے یا خان ہوتے تھے. اگر کہیں کوئی منظم حکومت ہوتی تھی تو صرف شہروں میں ہوتی تھی. جن لوگوں کو یونان کی تاریخ کا علم ہے ان کو پتہ ہے کہ آتن نے الگ حکومت کی, اسینیا نے الگ حکومت کی, اور ہر ایک شہر میں الگ الگ حکومتیں تھیں اور ہر حکومت اپنے طور پہ آزاد اور خود مختار حکومت ہوا کرتا. لہذا اس زمانے کی دنیا کو شہروں کی دنیا کا نام دیا جاتا تھا, یعنی وہ دنیا جو مختلف شہروں کی آزاد اور خود مختار حکومتوں پر مشتمل ہے. آج کی دنیا وہ دنیا نہیں ہے. آج پوری دنیا ایک شہر ہے, اور آپ نے سنا ہوگا کہ گلوبل ولیج ہے, اور ایک شہر میں سارے چودھری نہیں ہوتے, سارے نواب اور خان بھی نہیں ہوتے, سارے زمیندار بھی نہیں ہوتے, معدود چند لوگ ہوتے ہیں. لہذا آج کی اس دنیا کے شہر کے حکومتی نظم کے وہی دو ادارے ہیں جیسا کہ پاکستان کے ہیں. پاکستان کا ایک ادارہ ہے قومی اسمبلی. اس ادارے میں مردم شماری کے حوالے سے افراد کی نمائندگی ہوتی ہے. دوسرا ادارہ سینٹ ہے. سینٹ میں مختلف خطوں یعنی صوبوں کی نمائندگی ہوتی ہے. اسی طرح بین الاقوامی دنیا کا جو شہر ہے اس کے بھی دو ادارے ہیں. ایک جنرل اسمبلی ہے جس میں تمام دنیا کے انتظامی یونٹوں کی نمائندگی ہے. پاکستان, افغانستان, ایران, ہندوستان, چین, روس وغیرہ. دوسرا ادارہ سلامتی کونسل ہے. سلامتی کونسل میں صرف 5 ارکان ہے جو مستقل ارکان ہیں, اور یہ 5 ارکان
دنیا بھر کے بحر و بر اور فضا کے اپنے مملوک اور محکوم خطوں کی نمائندگی کرتے ہیں. جنرل اسمبلی کوئی بھی فیصلہ صادر کرے، کوئی بھی قرارداد پاس کرے، اگر سلامتی کونسل کے پانچ ارکان میں سے کوئی ایک بھی اس قرارداد اور فیصلے کو اپنے محکوم اور مملوک خطے میں مداخلت سمجھتا ہے اور اس کو مسترد کر دے، تو جنرل اسمبلی کا فیصلہ فیصلہ نہیں ہوگا اور قرارداد قرارداد نہیں ہوگا. لہذا آج کی دنیا ان پانچ ممالک کے درمیان تقسیم ہے اور ان پانچ کی مملوک اور محکوم ہے، امریکہ، برطانیہ، فرانس، چین اور روس. اور ظاہر بات ہے کہ آپ حضرات نے سرداروں اور نوابوں کا تجربہ کیا ہوگا، اگر کوئی ہو تو ناراض نہ ہو. نواب اور سردار اپنا ناؤ لشکر لے کے دوسرے پہ چڑھائی نہیں کرتے ہیں. اس زمانے میں اس کے گھر کے اندر لوگوں کو اٹھاتے ہیں، تھپکی دیتے ہیں اور ان کے لیے گلے کا توق بناتے ہیں تاکہ وہ مجبور ہو جائے اور فیصلے پہ آ جائے. لہذا آج کی اس دنیا میں جنگ نہ اسلام کے فائدے میں ہے، نہ امت مسلمہ کے فائدے میں ہے، نہ عرب کے فائدے میں ہے، نہ عجم کے فائدے میں ہے، نہ پٹھان کے فائدے میں ہے، نہ بلوچ کے فائدے میں ہے. اس دنیا میں جنگ ان پانچ ممالک میں سے کسی ایک کو فائدہ پہنچا ہے. لہذا وہ پشتوں میں ایک کہاوت مشہور ہے، توڑ تو پک مد خلص مد خلص. لہذا بندوق سے جمعیت علماء اسلام کا رکن اور جمعیت طلباء اسلام کا رکن مدارس کے علماء، مفتی اور طلباء بچے رہا ہے. کبھی بھی جنگ کے قریب نہ جنگ کی بات کریں نہ جنگ کے قریب رہے. ایک نئی جنگ چھپ جائے گی اس دنیا میں اور دونوں طرف سے لبادہ پہنایا جائے گا مذہب کا، ایک طرف سے لبادہ مذہب کا عنوان طالبان کا ہوگا، پشت پر بوس اور چین ہوگی، دوسرے طرف سے لبادہ ہوگا مذہب کا عنوان داعش کا ہوگا، اور پیٹھ پیچھے امریکہ اور مغرب ہوگا اور قتل عام مسلمانوں کا ہوگا. لہذا مغرب اور مشرق یعنی چین، روس، امریکہ اور برطانیہ اور فرانس، الکفر ملت واحدہ، اسلام اور امت مسلمہ کے بارے میں وہ ایک ہی رائے پر ہے کہ اسلام دہشت گرد مذہب ہے اور مسلمان دہشت گرد وحشی درندے ہیں. جب تک ان کا صفایا نہ ہو دنیا میں امن نہیں آ سکتا. پہلے شیعہ اور سنی کو لڑایا جائے گا، اور جب اس لڑائی سے اپنے مفاد حاصل کریں گے پھر اس کے بعد شیعوں کو آپس میں لڑوایا جائے گا اور عجم اور عرب کے نام پر، تاکہ جو ہلالی پٹی ہے جہاں پہ تیل اور گیس ہے وہاں پہ ان کا قبضہ ہو. پھر اس کے بعد سنیوں کو فرقوں کی بنیاد پہ لڑایا جائے گا اور قوموں کی بنیاد پہ لڑایا جائے گا. اور یہ چوتھی عالمی جنگ ہے، نہ قوموں کی ہے نہ ملکوں کی ہے، یہ دو تہذیبوں کی ہے، ایک مذہب پرست خدا پرست اور دوسرا ہوا پرست جو مغرب ہے. لہذا ہم تین باتوں کے بارے میں آپ حضرات کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ ہم اگر گزشتہ جرائم کے اعتراف کے بجائے آئندہ حالات کے بارے میں رہنمائی دیں کہ جنگ کے قریب نہ جاؤ. ہمارے اکابر کا جو آخری تجربہ ہے وہ یہی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات فتنے کے زمانے کے لیے، وہ یہی ہے
جو آج کی دنیا کی حالت ہے وہ یہی تقاضا کرتا ہے. واخر دعوانا خطاب فرما رہے تھے.